حضرتِكَ سیدہ سلام اللہ علیہ جڑے مصروف نہیں ہے بیٹھے سینڈ دی عزت تے صلوات پڑھو سارے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کاشف الکرب ان وجل حسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام یا باب الحوائج یا حجاب ام المصائب ادرکنی فی سبیل اللہ اللہ عبادت قبول فرما مومنین دے نیک ارادے پورے فرما جو مریض ان شفا عطا فرما اللہ جن بیٹے کو انہی بیٹے عطا فرما جنہاں دے ہن زندگی اندر آ فرما حاجی صابر حسین شہباز حسین مالک کرم فرماوے اور یقیناً حاجی محبوب حسین حاجی مختار حسین مالک انہوں کو حیاتی اللہ بیٹا عطا فرمائے بی بی دی عزت واسطے مالک انہوں کو عزت عظیم عطا فرمائے چودہ دے منن والے انشاءاللہ کرے ہی مونجے نہ ہوں انہوں نے جتنی نیک دعائیں پوری فرما سارے مل کے امینہ کو بانیان دا خرچ قبول فرما بانیان دے مرحومین دے درجات بلند فرما صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما اتنے قیامت تک آباد شاد کروڑوں دی حقہ دعائیں وارث ظہور فرما زیارت دے کامل بڑا زیارت تو مشرف فرما دعا مندی قبولیت واسطے مل کے صلوات سارے حضرات میں ساروں کو کر چکا جناب ایک دعا ران دیئے جی وہ ہے اللہ چلا وڑا لگا یہ نب ایک دعا کرنی ہے شاید تھا کوئی چیز دا پتہ نہ ہو سی جی میں تا کافی دیر تو انہوں کو دعا کرنے لگا جی کہ انہوں کے بے ہون صرف لائن چلا وڑا وہ بھی بڑے احتیاط میں سیلفیاں ختم فوٹو ختم ناراض تھی گئے جڑے تھی گئے ان شاء اللہ ڈبل تھی گئے ادھا بندہ صرف فوٹو واسطے بیٹھ کر یہ کمال فیصلہ کیتا ہے نا جی حسنین مجالس والے وہ تو سارے اپنے بکر دین بھائی جتنے بھی انسان دا متفق کا فیصلہ یہ نہیں کہ اتھا نہیں تھے مطلب لاہور ہو سی نہیں کہ اتھا ہی نہ ہو سی یہ انہاں ساڑھے نال تعاون کیتا ہے اور بہت اچھا قدم ہے کیا خیال ہے جیسے کو تصویر اندر زیادہ شوق ہوئے موبائل تھوڑے ہیں الحمدللہ اگر مجلس تے نہیں آمنا تو صرف تصویر واسطے آمنا ایک وقت بہر ہوتے ہیں موبائل گین کے تو شروع تھی ہو جائے کیا خیال ہے الحمدللہ بہت بہتر ہے جی بہت اچھا ہے جناب میں انہوں کو دعا کر رہی ہوں کہ مالک انہوں نے ڈھیر رزق عطا اور ویسے بھی کوئی طریقہ دو نمبری نال کوئی بندہ بھی رزق کماوے تو وہ کو پچدا نہیں یہ جڑے نیوے بولے کو گال نہیں پہنچی تھوڑے تک جب کو سمجھا میں ایک سن جیڑا دو نمبری نہ رزق کماوے وہ کو پچ بنجے تو میں حسین دا ذاکر ہی لوں کنان جیڑا رزق بچ دے اور اس کے حلال جیڑا تیری نسلہ تک چلسی اور اس کے حلال اگر لٹ کے کٹھا کیتا ہی تو لٹی ہی جنہ بنجے تو عادل کیوں ہے کیوں جاگنے پہ ہو یا نہیں تو چاہتے ہیں جو میرا رزق میری نسلہ تک چلے تو پھر رزق حلال کٹھا کرتا مکسی نہیں ناراض ٹھیک ہے ہمارے ٹھیک ہے تو خیر ہے کوئی مسئلہ نہیں میں پتہ میں ٹھیک کرا دوں بولو یہ ہے نا صحیح جی بسم اللہ لائی والا کو دعا میں کیوں کی تھی یہ واسطے دعا کی تھی یوں نہ کم اچھا کیتا ہے دنیا دے اوتے جیڑا جیڑا بندہ دعائیں گھننا چاہتا ہے وہ کام چنگے کرے مہربانی جناب
تو سجیو سے تھوڑے بچڑے جی میں تھوڑی نسل آباد ہوئے جناب توجہ ہے ہاں ہاں رزق حلال مکدی نہیں اچھے کام دی دعا ہوندی ہے میں آخ دعا گرنا چاہتے تو اچھے کام کر اگر کوئی بندہ دعا نہ ہی کرے ایک بندہ آتے میں تو اچھے کام کیتے جی میں تو دعا کری دے دا نہیں دے دا تو برہ مرے اگر تو اچھے کام کرے دے تو کوئی 14 دعا دے سے بندہ تو کی کرے دے یار جے کوئی جہان چنگا آکھے تے اللہ تے 14 دے سامنے چنگا نہ ہوئے تو کی کرے سے بولو تے جے کوئی آکھے جہان آکھے غلط ہے تے 14 چو کوئی چا کے نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہوں دے ہوا جے کوئی 14 آکھے ٹھیک ہے تو سن دے پیو جے نہیں ویسے تے بندے کوشش کریں دے ہر طریقے نال لیکن میری گل یاد رکھے میں پھر پیارا میرا آقا فرمیندے اگر کوئی چنگی گل تھوڑے تک پہنچ ونجے تے اوندا راوی نہ لبھے بھی چنگی گل تھوڑے تک پہنچ ویندی پتہ نہیں ہوندا اے راوی کون اے ای گل کیتی کون اے ای کتھوں گل چلی اے تساں دعا کوئی اد کرو سید ہاشم رضا مالک بیمار کربلا دا صدقہ سیادت پاس آمین دلوں آکھ کرو خدا دے بندے میرا مولا پہ فرمائندے نے اگر تیری دعا قبول نہیں تھی دی اپنے واسطے منگنی چھوڑ دے میں امام پہ آدا تو مومن واسطے مان تیری پوری نہ تھی میں تو امام ہی رہا توجہ ہے بابا کوئی اچھی گل تھوڑے تک پہنچ ونجے تے اوندا کو تھکو راوی نہ لبھے بندے کو بیا گل کوئی نہ لبھے نہ تے اے کتھوں پڑی اے کنے کول سنی او تے اے گل دی تو کوئی بیس بنیاد ہی کوئی نہیں جیتے پتہ نہیں کتھوں اے اون دے متعلق مولا فرمائے اگر اچھی گل تھوڑے تک پہنچ گئی ہے تے راوی نہیں لبدا تے مولا فرمائے نے یقین کیتا کرو ہر اچھی گل تے راوی ایسا چاہندا ہے ہر اچھی گل تے صحیح نہ ہے بولو میں کو مولا دی پاک مزار دی قسم توجہ ہے 14 سچ دے محتاج نہیں سچ میں دے 14 دا محتاج نہیں سچ میں دے 14 دی انتظار کرے نہیں نہ 14 جو کوئی بولے تے میں سچ بڑھا کیونکہ 14 ہی میں نہیں بولیں دے جب تک اللہ نہ بولے جن 14 دے یقین کوئی نہیں ہوں اللہ دے یقین دے بولا میں کمالا دے کے سمیں جتنے منتا اللہ صاحب کو کریں دے اتنے بیا کریں دے کوئی نہیں ہر کوئی سارے نہ لڑ دے اللہ ساری منتا کریں صحیح تو میں کہیں بندے دی گل نہیں پہ کرتا کہیں آپ دے خالق دی گل پہ جڑا خان لکھ دیے منت ہی نہ منے ادھر کہڑا متھا لے لو بولو تو وڈی منت کیڑی ہیں تو میری من میں تیری منے یار تھوڑی منت اچھا تو میری من نا میں تے کو اپنے جی ہاں بڑے سا کائنات دا مالک پیا دے تو میری من تے صحیح میں تے کو اللہ سے اپنے جی کیویں بڑے سے مالک فرمائے میں جو چاہتا ہو ہوے دے تو جو چاہ سے ہو ہوے سبحان اللہ نرمال توجہ ہے جی بھی سوال بولو تو میں محفوظ رکھے سید آدھا سکتا اللہ دی جڑا نہ منے او سوکھے کڈا رہا تو ہمیشہ او کھڑا سی اللہ سارے نال رعایت کرے دے بخشش تو ہی ہے آزادار دی کوئی طبیعت کہہ دی ہے بخشش تو سارا راہ کھڑی دے دی
لیکن اپنا رستہ سیدھا کھیل چوٹی جو وجنی تو سڑا کی تو وہ کھیل رجنا چوٹی سڑک ڈیرے والی اتھا بن کے تیا کہ بے تو غلط ہے سڑک غلط نہیں تو ٹورا غلط ہے جے ہروڑ ای میں دپے وہ اون میں دپے تر اصل تے او راہ سیدھا گھتا نہیں جڑا 14 دے در تے ویندے توجہ راہ وہ گھن جڑا 14 ملنا جو 14 کوئی بھی بولو ایک مولا دی مزار دی قسم جنت جی میں میرا عزیز پہلے ایک روپئی پڑھتا پیا جنت ہر کہے واسطے کچھ نہیں ہر بندہ کہ جنت کا شہر جنت نو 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 جنت دا دار سارے رول ہی جنت واسطے گتی ہوئے یہ وڈی وڈی مسجد تے وڈے وڈے امام کوٹ تے اللہ دا نام تے مولا دا نام تے یتیم تے فقیر کو تے مطلب جنت ہے ساری دنیا بھجدی جنت دے پچھو وڈے میں کمالا دی قسم ہے اگر جنت کچھ نہیں تو صرف ازادار واسطے جے بندے دی نگاہ میرے پاس ہے میں کمالا دی مزار دی قسم ہے کتنے ازادار ہو سے رکھ سے جنت میں میرے شمیر کے در دے بیٹھے ہوں وہ تھوڑے ہو سے وہ کیڑے ہو سنگے مولا دے در تے بیٹھے جنت ہی ہوا جو انہاں دے قدم چمکے نے بنا آواز تھوڑا بدھاوے میرے چاند بچے توجہ ہے میرا خیر میں آواز اچھا کی دیتا ہے جیتے چکی بار انہاں دن ناراض نہ تھے کرو جو سارے شروع تھی رہے دے وقت ایک ایک کرن چھو وہ حافظ محمد علی زہن دے اللہ درجات بلند کرے وہی گلافز آدھے ہو گئے وہ آدھے ہو گئے کوئی بندہ اپنی روٹی چی ریت گھتیں دے جی کوئی کہتے ہیں یہ نہ دی روٹی اگر آج جان کے خراب کرے سن کل کوئی سدے سی بس تو سن کیوں ناراض تھے کوئی سمجھ نہیں میری گل نہیں تنگ نہ کیتا مشینری کہیں میں لکھی میں کہیں میں لکھی میں کدا ہم بھی میں کوئی یاد کرو کہ کہیں نہ میں سونڈن نہ لڑا ہوں نہیں بس نہیں دبا تو اگر میں غلط آکی تو سن رکھو بھئی مشین رہی ہے بس تے ہوتے پاس نہیں وہ پوری کوشش کرے دے پہ ٹھیک ہو اگر نہیں ہوتی تو ہوتی مجبوری ہے ورنہ ہوتی کوشش پوری ہوتی بولو مجلس کو چھوڑو ذکر کو چھوڑو انہیں گالے کو چھوڑو انہیں روٹی تے دے انہیں دی کوشش ہوں گی ہر مجلس صحیح طریقے نہ چلو جو بات سب کو سر دیں کی خیال ہے مولا تھوڑی زندگی کرے بات ہی دعا پہ کرے نہ لائی والا بھی زندگی ہوئے جنہاں اتنا بڑا فیصلہ کمال فیصلہ ہوتا ہے کی خیال ہے ان دے وچ آزادداری دا اضافہ ہوا ہے کیونکہ وہ تصویر والے سارے آ گئے وچ بہر کھڑوڑ دا بہانے کوئی نہیں جو کھڑوے ورنہ تے ہک ہک ذاکر واسطے کھڑے رہندے پھر آوے تے میں فوٹو بناؤں بار میں وقتی دعا کرے مالک محفوظ رکھے توجہ ہے میں اور میرا خدا ہم روز بھول جاتے ہیں ہم روز بھول جاتے ہیں اللہ تے بھلن فٹ نہیں آنا اندھی بڑی ہی مخلوق چون ہندی فٹ نہیں آنا تے اللہ تعالیٰ نے لیکن شاعر کمال ہو دے نسے میں اور میرا خدا ہم روز بھول جاتے ہیں میں عطائیں بھول جاتا ہوں وہ خطائیں بھول جاتا ہوں پڑھنا میں اور میرا خدا ہم روز بھول جاتے ہیں میں عطائیں بھول جاتا ہوں وہ خطائیں بھول جاتا ہوں اور قسم چاہ کے پی آدھا شیر دی آخری 70 واسطے قسم پی چاہنا او جیڑیاں تیریاں خطاواں بھول میں دے صرف 14 دا سدا لیکن ساتھ کو چاہی دے کیسا کوشش کرو بولو کوشش تو کرنی چاہیے تھی کہ ناراض تھی گیا کرنی چاہیے تھی نا کوشش کرنا سادہ کام ہے
تے مہربانی کرنا انہاں دا کم جی آدم جی میں کو تو اللہ نہیں دیندا کیا دین میں کو اللہ توجہ ہے مہربانی توجہ ہے صحیح آخو تو میں شروع کر نہیں پہ میں تو تھوڑا نہیں دوں کوشش کیتی کرو بھائی ہر ذاکر آدھے توجہ کرو دیکھنا چاہیے ازادار آدھے دیکھنا چاہیے مومن کو دیکھنا سواب ہے لعنت ہے وہ بندے تو مومن کو دیکھنا سواب ہے امیر المومن کی گال کرو کتنے گناہ مک گئے باہر میں سارے کو سلام جی میں کدا فرد رہن کی کوشش نہیں کی سلام کرنے کا طریقہ یہ ہوگا بندے دی فطرت آسے پاسے دیکھنا فطرت آسے پاسے دیکھنا یہ سارے آزادار بیٹھے اتوں کوئی بندہ اٹھی کھڑوے نا سارے ایک دفعہ دیکھ سکتے یہ فطرت ہے فطرت تے کنٹرول عبادت ہے نہیں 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 اگلی گزارش کرو تو سارے بولو آسے پاسے دیکھنا فطرت ہے جلے اللہ اکبر کر کے ہوں نہیں دیکھنا آسے پاسے اتنا ہوں کنٹرول کرنا پوس جو عبادت ہے جتنا عبادت ہے اتنا اپنے فطرت کنٹرول کرنا ہے ایویں سلام ہی کرنا ہے تو ایویں کرنا پیر خادم حسین شاہ صاحب سلام ایویں بزرگ سلام تھوڑا منہ تھوڑا دیکھ کے سلام اپنے محترم کو دیکھ کے انہیں سلام اتو بیٹھے ہو تو میں یہ کر کے آخا سلام جب میں یہ دیکھ کے آخا بولو ایویں نہ جی دکھیندے تے انہیں کوئی ناراض تھی وے تو علامہ اقبال تے تھی وے میرے تے ناراض نہ تھی وے میں شیر پڑھدا پیا علامہ اقبال دا علامہ اقبال فرماتے ہیں زاہد تیری نماز کو کیسے کہوں نماز وقت سلام کعبے سے منہ پھیر لیا وسطہ رکھے سیدہ بی بی تھوڑے تغاز میں مولا تک کو محفوظ رکھے سیدہ آدھا سلطہ جی بسم اللہ جی خالی زندگی ہوئے تھوڑے بچان دی عمر برا تھوڑے پردے سلامت ہوئے امتحان ہر نبی دا امتحان ہر نبی دا امتحان اللہ بھدائے نبی دی مرضی تے حسین دا امتحان بھدائے اپنی مرضی نبی دی مرضی ہے نا اتنا نبی آ کے ہوں بس اللہ سے اتوں گا میری طاقت کوئی نہیں اللہ آ کے بس تو ٹھیک ہے بس ہوں توجہ تقسیم رکھی ہے نبی امتحان نبی دی مرضی ہے حسین کا امتحان اپنی مرضی اللہ سے اس تو کہ بس مالک میں ٹھیک ہے بس بلکہ میں ایویں آ جے کو ہر نبی آکھے بس او کو خدا دین جے کو خدا آکھے بس او کو حسین دین دہلی دلی ہی بارہ دفعہ کائنات دے مالک آکھے حسین بس دہلی ہار دا عشرہ شروع ہے میں ہی واسطے شروع کر لیتے ہیں جی بسم اللہ میں نوکر شبیر اللہ میری بس دی نہیں تو منگ میں تے کو دیواں جے لفظ میں ای کر کے آکھا جے دے کول کائنات منگے او کو خدا دے جے خدا کو آکھے منگ او کو حسین دے
جد کمال لوگ ہی سنن والے بھائی سیدہ بی بی تھوڑے تے راضی ہوے جی مخصوص یہ رل گئی ہیں سرکار رضا علیہ السلام دی اور لوڈا ہاڑ بھی رل گئی بس یہ جملہ پڑھا میں انتظار مقامہ ہر کہیں دے میرے مولا امام حسین صرف اللہ کو امتحان نہیں دیتا میرے مولا نے اپنے امتحان میں چیلنج کر دیتے کہ اللہ صحیح آدم تو گھن کے این دم تک جائیں جائیں امتحان دیتا ہے وہ کو سارے میرے بعد امتحان دا نہ ہی کوئی نہ چاہ رہے میں صدقے تھی میں نے دفعہ تھوڑے چہرے تو سا حاضر بیٹھے ہو سورے نبی کھڑے ایک کریم کربلا بیٹھے ایک قدار کو لٹھا لے دادا ابراہیم کھڑوتے ہو ہاں شبیر میں روندا کھڑا دادا آ قریب آ دیکھ میری اکھی تے پٹی کوئی نہیں علی اکبر دے ہتھ بندے انہوں نے روبئی پیر بابا وہ تو روبئی کا رنگ ہی پڑ گیا میں پتہ نہیں کتنے ڈی رو رہا روبئی کو جن ابراہیم علیہ السلام چھری چلا لی تھی نا بلا اکھی تو پٹی کھولی ڈیٹر تو پوتر تو ٹھیک ہے تم بس بات ہی گئے تو اٹھا ہی آکھا سی اللہ صحیح میری قربانی قبول کوئی نہیں مالک فرمائے نہیں قربانی تیری قبول ہے تے پتر بچ گئے ہیں خالق دے والا دیے تیرے پتر دے بدے ہتھا تے شبیر کو ترس میں ہی گال کرنا جڑا کہے تے پتر دے بدے ہتھ برداشت نہ کرے جناب ابراہیم علیہ السلام سب تو گوندن چار دفعہ پتر کو نہیں چلے چار دفعہ حسین تو دیکھے پتہ آسمان تو دیکھا دن اللہ اسماعیل کس بنیا ہے یہ اکبر بچ بنیا ہے جی جی میں نوکر سے میں لکھواری بابا جی جی میں نوکر سے ہزار دا نوکر میں ماتمی دا نوکر جڑے بندے ہے کر کے رہندے پئے جی بسم اللہ میرا مولا فرمائے کوئی نہ آکھے جو میرے امتحان دے بعد میرے امتحان ہوتے فرمیدن میں دے نہ کون امتحان حالانکہ اتنے تک گل پہنچی ہے جو شیطان آکھے میں بڑی بات کی تھی میں تا میرے سن جو اس سورج نیزے برابر آگئے خالق کی آواز آندی حسین ہون آواز آندی اللہ کو آنکھ چیک کرے میں ایک اٹھا سینہ جو حسین آدھے کہ کوئی سورج کو بھیج نیزے برابر جدہ سورج نیزے برابر آیا ہے نا صحیح میں کو مولا دی قسم ہے امام حسین علیہ السلام چولے دے بٹن کھولے ایویں چولے دے بٹن کھول کے تے میرے امام سورج کو دیکھ کے آ دین تو بے شک لایا کول میرے حاضر شبیر دا دمے حاضر بیٹھن تے دی چالی اک بھاوے لکھ ہوئے اکبر دے سے تو دمے حاضر بیٹھن میں پتر دی موت پچائی بیٹھا میں نے دل وچ ہوڑ ورم میں شبیر غریب کو کھا گیا ہے انہ تری بھیڑی نا جائے بندے دے نکال اگلا جملہ آکھی ہوئی نا جیلے واسطے میں جملہ آکھا ہے اگلا آکھا جا اگلا جملہ مسلح پر ہوئے تو میری گل یاد کرے میں کو مولا دی قسم ہے یہ جڑا شیطان کو پتہ لگے نا شیطان آکھا میں من گیا تے اتھو ہی آکھا ہے اللہ صحیح میں آدم دا سجدہ نہیں کیتا میں لانتی بڑھ گیا جملہ سنے میں آدم دا سجدہ نہیں کیتا میں لانتی بڑھ گیا آنکھیں تو حسین کو سجدہ کر سب کے جی بسم اللہ آدھے بیٹھے میں غریب ہوں
میں اتنا سونا تو ویڈ کر کے رونے ہو میں تو ڈھیر انتظار نہ کرا ہوں شبیر دے مزاق بیٹھے ہیں میں آخ مت میں نہ پڑھا ڈے تو بھی کوئی نہ پڑھا ڈے تو شام تک نہ پڑھ سکتے اس مولا سفر خیر وفیت نال انہاں دے گزارے سارے بھی بس میں اتنا نہ پڑھنا چاہتا تھوڑی محبت میں پڑھ گیا تو میں بالکل وین دے قریب آ وینا شبیر جی بسم اللہ میں نوکر جڑے بندے روندے پئے ہو کریم کربلا دی شہادت وقت نماز دا اچانک رل گیا اچانک رل گیا میں بیٹھے تو ڈٹھا لے رہا تو نماز کو دیکھ کر تو آ گئی اچھا تے کو پڑھ کے میں لوگوں کو دسائیں جو تے کو کیویں پڑھیں گے جملہ آکھاں میرا مولا میں نماز تو دیکھ کے آدن سہی نماز دے پاس دیکھ کے آدن تے کو ہر کوئی پڑھ سی جڑا کوئی اکبر دے سینے چوں برچی کڈ کے پڑھے میں کو دسیں جڑا کوئی علماء والے دے بازو چاہ کے پڑھے وقت میں کو دسیں امیر قاسم دے ٹکڑے چون کے پڑھے میں کو دسیں جی بسم اللہ آدھے بیٹھے میں غریب ہاں ماتمی زادہ رو ہکل دا جواب دے تو میں وین شروع کراں شام تھی سی اندھارا تھی ویسی جن دے پتر ہیں انہوں نے پتہ ہے زدگیا ہونے جن دے کوئی نہیں مولا لے وے امین آنکھا کرو یار مولا پتر رے وے ایک بعض اوقات کنے کنے چھوٹے بچے نہ سہی زد کر رہے ادھر آج میں ابو نہ سمجھا یہ میں ہوں جنہا بچہ زد کر رہے ہیں وقت پیوہ دے کو روہ نہیں نا پورے میں کو دے ہو ہونے کو نیندر آوے سی جنہا نیندر پہ منجے وقت کو چاہ گئے یہ میں ہوں بزرگ ازادار میری پردہ دار ماما بہنا دھیاں جنہا بھی کوئی بچہ پیو دے ہاں تے سم منجے وقت کو چاہ کے بھامے مٹی دے سماؤ جائے ان دا ذہن مطمئن ہوں دے جو میں پیو دے سینے دے ستا ہوئے ہیں ایویں ہوندے نا آخری بندے تک میں سوال دا جواب دے تو میں انتظار اٹھاوا تو سو میں کو جواب دے ہو جڑا کریم کربلا ٹورن دھی کتا ستی ہو داوی ہاڑ بنائی بیٹھے تا جملہ سمجھ نہ جا سمجھ نہ جا جی بسم اللہ دھی کتا ستی سہی بابے دسی نا تے جڑا آنکھ کھلی ہے اے سجے کھبے دیکھ کے ادی اماں میرا بابا بی بی ادی بابا لہ گئے ادی اماں دعا کر میں بابے دو وین دی جی بابا میں
انڈیا دی بندہ خدا کتھے میرا بابا نہیں چھئی جنے کو پتہ لگے جو قریب کربلا ہوندی دھی ہے او ماتمی ازادار ہی بے غیرت نے دسائے میں ہن لفظ نہیں یاد آ میں شاہ نبی کرے نا ہی بے غیرت نے ہاتھ بڑھ کے تے جنے دا ہاتھ تلے آئے بی بی جھڑ پئی ہے ابھی سمجھ نہیں آئی تا ہاتھ بڑھ کے دیا مار تک ہی انتظار ختم اب پتہ تو کو نہیں میں تاک ہے میں نے کہو میں کوشش کرے نا شبیر دے میں راپ رکھنا پیچھا نہیں رکھنا لیتا اپنی مرضی تے کھڑ گئی انتظار ختم حسین دے لاکر کو دعا کی دی کر جنبی کہہ لاکر کو دعا کی دی کر صرف حسین دی وجہ کو دعا کی دی کر جنبی شبیر دی وجہ تو کوشش کرے سے دعا دے سے دی قیمت کو مولا حسین ہو گئے سی جی بابا میں نو کر میں کمانا دے پاک میں پر دیکھ سمیں زاکر دے اتنا مرد میں دے بلخی زیادہ دے جنا بیٹھو امام دی مجلس بڑھن گیا میرا مولا میرے واسطے اٹھی کھڑے صرف اٹھی نہیں کھڑے مرد میں دو تر پہن دے بلخی زیادہ دے صرف ٹور نہیں بیٹھو امام میرا بھائی بدھائی آدھے رو رو کیا دے آؤ میری داری بطول در مدد کا
بستر جاندے ہو بی بی دا بستر مومن اشارہ کر کے دے بابے دا سینہ حسن دا بستر بڑو حسن دا ہیر بڑے دے آئے ہن میرے پاس دیکھے شبیر کے دا اوکھا بڑائے شبیر بستر ہی نہیں بڑایا شمیرہ